नक्शबंदी साहब तशरीफ़ फरमा हैं और आप इनका खिताब वालिहाना सुनेंगे तो इंशाअल्लाह अगले रबीउल अव्वल तक याद रखेंगे। तो अभी टाइम तो नहीं है नाज़ शरीफ पढ़ने का, किताब सुनते, लेकिन क़ारी मुबश्शिर साहब ने कहा है तो मैं 2-3 शेर आपकी खिदमत में पढ़ लेता हूँ। सरकार दो आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दरूद व सलाम पढ़ने से वो बरक़ात हासिल होती हैं कि दूसरे वज़ाइफ, तस्बीहात, इबादात उस मर्तबे और मकाम पर नहीं पहुँचाते जिस मर्तबे पर दरूद व सलाम पहुँचाता है। सूफिया बुजुर्गान दीन फरमाते हैं, उलमाए किराम ने ये लिखा है कि जब कोई बंदा ज़्यादा ज़िक्र अज़कार करता है, ज़्यादा हक़ हू में महव हो जाता है, फिर अल्लाह ताला उससे इम्तिहान लेना शुरू कर देता है। अल्लाह ताला इम्तिहान लेता है कि ये बंदा जो ज़िक्र कर रहा है, जो मेरी याद में मशगूल है, इसको ज़रा मैं आज़माऊँ तो सही, ये अंदर से कर रहा है या ऊपर से कर रहा है। फिर क्या होता है, अल्लाह उसको फ़क्र व फाके में मुब्तला कर देता है, यानी भूख और अफलास में मुब्तला कर देता है, बीमारी में मुब्तला कर देता है, तंगदस्ती में मुब्तला कर देता है। फिर अल्लाह आज़माता है कि ये मेरा बंदा इस आलम में भी मेरा शुक्र अदा करता है या नहीं। तो जो ज़िक्र अज़कार में होता है, बलाएँ उसको आकर घेर लेती हैं, लेकिन दरूद व सलाम वो अजीम वजीफ़ा है कि जिनको बलाएँ आके घेर ले, वो दरूद व सलाम की कसरत करे, सारी बलाएँ दूर हो जाती हैं। और फिर ये कि अल्लाह के नबी पर दरूद व सलाम पढ़ने में क्या फ़ायदा होता है। एक तो ये फ़ायदा होता है कि हर दफ़ा पढ़ने से, एक मरतबा पढ़ने से 10 नेकियां मिल जाती हैं और 10 गुनाह माफ़ हो जाते हैं और 10 दर्जे बुलंद हो जाते हैं। और हमा वक्त जब दरूद व सलाम में इंसान महव हो जाता है तो नेकी वाला फरिश्ता भी और ये बदी वाला फरिश्ता भी, जो नेकियां लिखता है वो भी मसरूफ़ हो जाता है और जो बदियां लिखने वाला फरिश्ता है वो भी मसरूफ़ हो जाता है। क्योंकि जब दरूद व सलाम पढ़ते हैं, ये फरिश्ता हमारी नेकियां लिखने में मसरूफ़ हो जाता है और ये फरिश्ता हमारी बुराइयां मिटाने में मसरूफ़ हो जाता है। और जो चाहे कि मेरे गुनाह माफ़ होते रहें और मेरे दर्जात बुलंद होते रहें और मुझ में ये नेकियों में इजाफा होता रहे, उसको चाहिए कि सरकार की बारगाह में झूम झूम कर दरूद व सलाम का नजराना पेश करें। और जो सरकार की बारगाह में दरूद व सलाम का नजराना पेश करता है, एक तो ये उनको फ़ायदा होता है, दूसरा ये कि सरकार की हदीस मुबारक है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मेरा उम्मती मोहब्बत के साथ, मवद्दत के साथ, शौक़ व ज़ौक़ में बैठकर मुझ मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम का नजराना पेश करता है, मैं मोहम्मद अरबी खुद समाअत फरमाता हूँ। हजूर खुद दरूद व सलाम सुनते हैं और जो पढ़ता तो है लेकिन तवज्जो से नहीं पढ़ता, खुशू व खुशू के साथ नहीं पढ़ता, फिर ये फरिश्तों की ड्यूटी लगी हुई है, वो हमारा ये दरूद सलाम ले जाते हैं हजूर की बारगाह में, हमारा नाम भी लेते हैं, हमारे बाप का नाम भी लेते हैं, अर्ज करते हैं या रसूलल्लाह फला बिन फला, फला का बेटा, फला फला बस्ती में रहने वाला, फला इलाके में रहने वाला, फला मोहल्ले में रहने वाला, फला जगह पर बैठ कर या रसूलल्लाह आप पर दरूद व सलाम पढ़ रहा था, ये तोहफा कबूल फरमाइए। वैसे तो हर नेकी जब इंसान करता है शाम को और सुबह को रसूलुल्लाह की बारगाह में पेश की जाती है, फिर अल्लाह की बारगाह में पेश की जाती है। तो लेकिन दरूद व सलाम वो अजीम नेकी है कि जब इंसान इधर से पढ़ना शुरू कर देता है, उधर से गुनाह मिटना शुरू हो जाते हैं, उधर से दर्जे बुलंद हो जाते हैं। तो तमाम हज़रात जो बाहर बैठे हुए हैं या थोड़े से ये जो दरमियान में खला है उनको चाहिए क्योंकि अल्लाह वाला की तकलीफ सुनने के लिए जो महफिल के आदाब होते हैं उस तरह से हम जब बैठेंगे तो अल्लाह की तो बरकत हम पर हाजिर होंगे। और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में जो जितना करीब आकर बैठता है,
بکری ریوڑ سے دور ہو جاتی ہے بھیڑیا اسی کو شکار کرتا ہے، اور جو محفل میں دور بیٹھتا ہے شیطان بھی اسی کو شکار کرتا ہے۔ اس لیے جب انسان مل بیٹھتے ہیں تو شیطان کے شکار ہونے سے محفوظ رہ جاتے ہیں۔ تمام حضرات درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں۔ میں 2 شعر نعت کے آپ کو سناتا ہوں اور اس کے بعد قبلہ نقشبندی صاحب کا ہم بھی اور آپ بیان سنیں گے۔ درود و سلام پڑھیے۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ، محبوب دم لائے۔ کچھ لوگ سبحان اللہ کہتے ہیں، کچھ شرماتے ہیں، شاید سبحان اللہ کہنے میں کوئی ہمیں نقصان نہ ہو جائے۔ اللہ کے بندے سبحان اللہ کہنے والے آپ نے بارہا سنا ہوگا علماء سے کہ ان کے نام اعمال اور ان کے نام کا کھجور کا درخت اللہ تعالیٰ جنت میں لگا دیتا ہے جو سبحان اللہ کہتا ہے۔ اور یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ سبحان اللہ بندہ کہتا رہے اور جنت میں نہ جائے؟ گویا سبحان اللہ کہنے والا جب جنت میں جائے گا تو آگے ان کے نام اعمال کے باغات لگے ہوئے ہوں گے۔ جو چاہے کہ جنت میں ہمارے نام کے باغات ہوں کھجوروں کے، ان کو چاہیے کہ وہ سبحان اللہ کثرت سے کیا کرے، پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا سرکار دم لائے، سرکار دم لائے، سرکار دم لائے، محفل نو سجائی رکھنا او دیان دوے لائے، محفل نو سجائی رکھنا او دیان دوے لائے، اور کوئی مثل نہیں ڈھولن دی۔ جب تاجدار گھوڑا سیدنا پیر میرے علی شاہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور کا دیدار نصیب ہوا تو غلاموں نے پوچھا حضور آپ نے تو زیارت کی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی، کوئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش و نگار کے بارے میں ہمیں کچھ بتائے۔ تو پھر میرے علی شاہ صاحب بولے کوئی مثل نہیں ڈھولن دی، کوئی مثال ہو سرکار کی تو میں آپ کو بتاؤں۔ فرماتے ہیں کوئی مثل نہیں ڈھولن دی، کوئی مثل نہیں ڈھولن دی، چپ کرے میرے علی اتھے جا نہیں بولن دی، چپ کر میرے علی اتھے جا نہیں بولن دی، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ حلیمہ سعدیہ کو کون کون جانتا ہے؟ حلیمہ سعدیہ کا نام کون کون جانتا ہے؟ جو جانتا ہے ہاتھ کھڑا کرے۔ حلیمہ سعدیہ کون تھی؟ حلیمہ سعدیہ کون تھی؟ حضور کو دودھ پلانے والی تھی، جس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو 2 سال تک دودھ پلایا، اور وہ خوش قسمت حلیمہ سعدیہ کہ ہم تو حضور کے نقش نالین کو چومنا سعادت سمجھتے ہیں، کوئی حضور کی جالی کو چومنا سعادت سمجھتا ہے، کوئی در و دیوار کو چومنا سعادت سمجھتا ہے۔ ارے حلیمہ تو کیسی خوش قسمت تھی، تو مصطفیٰ کا رخسار چومتی تھی، اور جب بھی تمہیں موقع ملتا حضور کے چہرہ انور کو بوسہ دیتی تھی۔ ہم تو سرکار کے نالین مبارک جہاں پر لگتے ہیں
اس کو چومنا سعادت سمجھتے ہیں، وہ کتنی خوش قسمت حلیمہ سعدیہ تھی جو سرکار کا چہرہ ہر وقت چومتی رہتی تھی۔ تو حلیمہ سعدیہ مکے میں آتی ہے، آپ کو جیسے پتہ ہے کہ ان کی سواری بڑی کمزور تھی، باقی دائیاں ساریاں وہ عمرہ کے بچے لے گئی، امیروں کے بچے سارے لے گئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی دائی نے نہ لیا، اور پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام، لوگ تو یہ کہتے ہیں، میرا وجدان یہ کہتا تھا کہ جب کوئی دائی آتی تھی سرکار اسے قبول نہیں فرماتے تھے، کیونکہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ دائی انکار کرے؟ دائی کی کیا مجال ہے؟ یہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم تھے جو انکار کر دیتے تھے کہ میں اس کے پاس نہیں جانا چاہتا۔ پھر وہ دائی چلی جاتی تھی، آخر میں سعدیہ گئی، حضرت عبد المطلب سے ملاقات ہوئی، پوچھا کیسے آئی ہو؟ کہا اے مکے کے سردار، میں غربت کی ماری مکے میں آئی ہوں کوئی بچہ لینے کے لیے، کوئی بچہ مل جائے مجھے تاکہ میری روزی روٹی چلے۔ آپ نے فرمایا میرے گھر میں ایک چاند سے بھی بڑھ کر خوبصورت بچہ ہے، میں نے سب دائیوں کو دعوت دی ہے لیکن سب دائیاں محروم رہی ہیں، وہ اٹھانے سے انکار کرتی تھی، اگر تو چاہے تو میں تجھے لے چلوں گھر میں۔ تو حلیمہ سعدیہ نے کہا میں اپنے شوہر سے پوچھ لیتی ہوں، اگر میرے شوہر اجازت دیتے ہیں تو پھر میں چلتی ہوں آپ کے ساتھ۔ شوہر سے پوچھا، اس نے کہا خالی ہاتھ لوٹنے سے بہتر ہے کوئی بچہ لے جائے، ہو سکتے ہیں اللہ تعالیٰ انہی کے وسیلے سے ہمارے گھر میں شاد و آباد فرما دے، ہمارے گھر کو رنگ لگ جائے۔ تو پھر آپ چلی گئی۔ جب حضرت اماں آمنہ کے گھر میں پہنچی، سرکار استراحت فرما رہے تھے، آپ کے چہرے انور پر آپ چادر اوڑھی ہوئی تھی، آپ جب جاتی ہیں چہرے سے چادر ہٹاتی ہیں، چہرے انور دیکھتی ہیں، قربان ہو جاتی ہیں، اور پھر آپ کو اٹھا کر چومتی ہیں، اپنا پستان مبارک پلاتی ہیں، جب دوسرا پستان دیتی ہیں تو آپ نہیں پیتے۔ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور کی امی جان پوچھتی ہے، حلیمہ بتا میرا لال کیسا ہے؟ حلیمہ بتا میرا لال کیسا ہے؟